बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सफ़र में था और मैं एक सुस्त ऊँट पर सवार था और वो सबसे आखिर में रहता था। इत्तफाक से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र मेरी तरफ से हुआ तो आपने फरमाया, ये कौन साहब हैं? मैंने अर्ज़ किया, जाबिर बिन अब्दुल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या बात हुई कि इतने पीछे रह गए हो? मैं बोला कि एक नहायत सुस्त रफ्तार ऊँट पर सवार हूँ। आपने फरमाया, तुम्हारे पास कोई छड़ी भी है? मैंने कहा, जी हाँ। आपने फरमाया कि वो मुझे दे दो। मैंने आपकी खिदमत में वो पेश कर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस छड़ी से ऊँट को जो मारा और डांटा तो उसके बाद वो सबसे आगे रहने लगा। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया कि ये ऊँट मुझे फ़रोख्त कर दे। मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही का है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसे मुझे फ़रोख्त कर दें। ये भी फरमाया कि 4 दिनार में इसे मैं ख़रीदता हूँ। वैसे तुम मदीने तक इसी पर सवार होकर चल सकते हो। फिर जब मदीने के करीब हम पहुँचे तो मैं दूसरी तरफ जाने लगा। आपने दरियाफ्त फरमाया कि कहाँ जा रहे हो? मैंने अर्ज़ किया कि मैंने एक बेवा औरत से शादी कर ली है। आपने फरमाया कि किस बाकरा से क्यों ना की कि तुम भी उसके साथ खेलते और वो भी तुम्हारे साथ खेलती। मैंने अर्ज़ किया कि वालिद शहादत पा चुके हैं और घर में कई बहनें हैं, इसलिए मैंने सोचा कि किसी ऐसी खतून से शादी करूं जो बेवा और तजर्बाकार हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर तो ठीक है। फिर मदीना पहुंचने के बाद आपने फरमाया कि बिलाल, इनकी कीमत अदा कर दो और कुछ बढ़ा कर दे देना। चनाचे उन्होंने 4 दिनार भी दिए और फालतू एक रात भी दिया। जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु कहा करते थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये नाम मैं अपने से कभी जुदा नहीं करता। चनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो क़िरात जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु हमेशा अपनी थैली में महफूज रखा करते थे। एक औरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुई और अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने खुद को आपको बख्श दिया। उस पर एक सहाबी ने कहा कि आप मेरा इनसे निकाह कर दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने तुम्हारा निकाह इससे इस महर के साथ किया जो तुम्हें कुरान याद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे रमज़ान की ज़कात की हिफाजत पर मुकर्रर फरमाया। रात में एक शख्स अचानक मेरे पास आया और गले में से लप भर कर उठाने लगा। मैंने इसे पकड़ लिया और कहा कि कसम अल्लाह की, मैं तुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले चलूँगा। उस पर उसने कहा कि अल्लाह की कसम, मैं बहुत मोहताज हूँ, मेरे बाल बच्चे हैं और मैं सख्त ज़रूरतमंद हूँ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि इसके इज़हार माज़रत पर मैंने इसे छोड़ दिया। सुबह हुई तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे पूछा, ए अबू हुरैरा, कि गुज़श्ता रात तुम्हारे कैदी ने कहा क्या था? मैंने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने सख्त ज़रूरत और बाल बच्चों का रोना धोना किया, इसलिए मुझे उस पर रहम आ गया और मैंने उसे छोड़ दिया। आपने फरमाया कि वो तुमसे झूठ बोल कर गया है, अभी वो फिर आएगा। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान की वजह से मुझको यकीन था कि वो फिर ज़रूर आएगा, इसलिए मैं उसकी ताक में लगा रहा। और जब वो दूसरी रात आके फिर गला ठाने लगा तो मैंने इसे फिर पकड़ा और कहा कि तुझे रसूल करीम
صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر کروں گا، لیکن اب بھی اس کی وہی التجا تھی کہ مجھے چھوڑ دیں، میں محتاج ہوں، بال بچوں کا بوجھ میرے سر پر ہے، اب میں کبھی نہ آؤں گا۔ مجھے رحم آ گیا اور میں نے اسے پھر چھوڑ دیا۔ صبح ہوئی تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، تمہارے قیدی نے کیا کیا؟ میں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے پھر اس سخت ضرورت اور بال بچوں کا رونا دھویا جس پر مجھے رحم آ گیا، اس لیے میں نے اسے چھوڑ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مرتبہ بھی یہی فرمایا کہ وہ تم سے جھوٹ بول کر گیا ہے اور وہ پھر آئے گا۔ تیسری مرتبہ پھر میں اس کے انتظار میں تھا کہ اس نے پھر تیسری رات آ کر گلہ اٹھانا شروع کیا تو میں نے اسے پکڑ لیا اور کہا کہ تجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچانا اب ضروری ہو گیا ہے۔ یہ تیسرا موقع ہے۔ ہر مرتبہ تم یقین دلاتے رہے کہ پھر نہیں آؤں گا، لیکن تم باز نہیں آئے۔ اس نے کہا کہ اس مرتبہ مجھے چھوڑ دیں تو میں تمہیں ایسے چند کلمات سکھا دوں گا جس سے اللہ تعالیٰ تمہیں فائدہ پہنچائے گا۔ میں نے پوچھا، وہ کلمات کیا ہیں؟ اس نے کہا، جب تم اپنے بستر پر لیٹنے لگو تو آیت الکرسی، اللہ لا الہ الا اللہ والحی القیوم پوری پڑھ لیا کرو۔ ایک نگران فرشتہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے برابر تمہاری حفاظت کرتا رہے گا اور صبح تک شیطان تمہارے پاس کبھی نہیں آ سکے گا۔ اس مرتبہ بھی پھر میں نے اسے چھوڑ دیا۔ صبح ہوئی تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا، گزشتہ رات تمہارے قیدی نے تم سے کیا معاملہ کیا؟ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے مجھے چند کلمات سکھائے اور یقین دلایا کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس سے فائدہ پہنچائے گا، اس لیے میں نے اسے چھوڑ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا کہ وہ کلمات کیا ہیں؟ میں نے عرض کیا کہ اس نے بتایا تھا کہ جب بستر پر لیٹو تو آیت الکرسی پڑھ لو، شروع اللہ لا الہ الا اللہ والحی القیوم سے آخر تک۔ اس نے مجھ سے یہ بھی کہا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تم پر اس کے پڑھنے سے ایک نگران فرشتہ مقررہ رہے گا اور صبح تک شیطان تمہارے قریب بھی نہیں آ سکے گا۔ صحابہ خیر کو سب سے آگے بڑھ کر لینے والے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی یہ بات سن کر فرمایا کہ اگرچہ وہ جھوٹا تھا لیکن تم سے یہ بات سچ کہہ گیا ہے۔ اے ابو ہریرہ، تم کو یہ بھی معلوم ہے کہ 3 راتوں سے تمہارا معاملہ کس سے تھا؟ انہوں نے کہا کہ نہیں۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شیطان تھا۔ بلال رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں برانی کھجور کی ایک عمدہ قسم لے کر آئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ کہاں سے لائے ہو؟ انہوں نے کہا، ہمارے پاس خراب کھجور تھی، اس لیے اس کے 2 سا اور اس کے 1 سا کے بدلے میں دے کر ہم اسے لائے ہیں تاکہ ہم یہ آپ کو کھلائیں۔ آپ نے فرمایا، توبہ توبہ، یہ تو سود ہے۔ بالکل۔ آپ نے فرمایا، توبہ توبہ، یہ تو سودا ہے، بالکل سودا۔ ایسا نہ کیا کرو، البتہ اچھی کھجوریں خریدنے کا ارادہ ہو تو خراب کھجور بیچ کر اس کی قیمت سے عمدہ خرید کر
حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے صدقے کے باب میں جو کتاب لکھوائی تھی اس میں یوں ہے کہ صدقے کا متولی اس میں کھا سکتا ہے اور دوست کو کھلا سکتا ہے لیکن روپے نہ جمع کرے۔ اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما اپنے والد حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے صدقے کے متولی تھے، وہ مکہ والوں کو اس میں سے تحفہ بھیجتے تھے جہاں آپ قیام فرمایا کرتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن ضحاک اسلمی رضی اللہ عنہ سے فرمایا، اے انس، اس خاتون کے جہاں جا، اگر وہ زنا کا اقرار کر لے تو اسے سنسار کر دے۔ نمجان یا ابن نمجان کو ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر کیا گیا، انہوں نے شراب پی لی تھی۔ جو لوگ اس وقت گھر میں موجود تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سے اسے ماننے کے لیے حکم فرمایا۔ انہوں نے بیان کیا، میں بھی ماننے والوں میں تھا، میں نے جوتوں اور چھڑیوں سے انہیں مارا تھا۔ سبحان اللہ عز و جل۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ جو بھی غلطی کوتاہی ہوئی اللہ پاک معاف فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔